अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। बरकत कहाँ होती है? अगर ये सवाल मैं आप लोगों से करूं तो हो सकता है कि आप लोगों के जवाबात मुख्तलिफ हों। कोई कहेगा मुफ्ती साहब बरकत जो है ना वो फलां बुजुर्ग के हाथों में है, कोई कहेगा उस मज़ार पे जाकर चादर चढ़ाओ तो बरकत आती है, कोई कहेगा कि फलां मौलाना साहब से ये वाला नक्श ले लो तो बरकत बहुत आती है, कोई कहेगा फलां बुजुर्ग की जूतियाँ सीधी करो, है ना। अलग अलग जवाबात आप लोगों के हो सकते हैं, लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि बरकत आप लोगों के घर में मौजूद है और आप लोग बरकत को घर से बाहर तलाश कर रहे हो। ऐसी बड़ी बरकत जो कुरान से भी साबित है, हदीस से भी साबित है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने उस बरकत के बारे में बयान फरमा दिया। उस बरकत को आप छोड़कर बाहर घूम रहे होते हो, बाहर तलाश कर रहे होते हो, बाबाओं के और तावीज़ गंडे वालों के चक्कर लगा रहे होते हो बरकत आ जाए। वो ऐसी बरकत है, बहुत अजीम शान है, मैं आपको क्या बताऊं। लेकिन बस बात यही है कि हमें उस बरकत के बारे में इल्म नहीं है, या इल्म तो है लेकिन उतनी कदर नहीं है, तो हम उस बरकत से महरूम हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए किसी के घर में कुआं हो लेकिन वो कुएं से पानी निकालना ना जानता हो, है ना, तो फिर वो प्यासा ही रहता है, और क्योंकि उसको पता नहीं होता। ऐसा कितनी बार होता है कि कोई चीज़ हमारे पास मौजूद होती है लेकिन हम उसको इस्तेमाल करना नहीं जानते, तो उससे फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं। तो आज मैं बताने जा रहा हूँ कि बरकत आपके घर में है। एक बड़े मियाँ हैं, वो दोनों बड़े मियाँ और उनकी बीवी बुढ़ापे के आलम में एक किराए के मकान में रहते थे। अब तो बड़े मियाँ बचे हैं बस। मैं उनकी कई सालों से 2 महीने में 3 महीने में मदद के लिए जाता था। अभी भी गया था 2 दिन पहले। तो अब जो मैं वाक़या सुनाने जा रहा हूँ, इस वाक़े को आप सुनोगे तो आपको पता चलेगा कि बरकत तो आपके घर में है। तो उनकी कहानी ये थी कि उनके 3-4 बच्चे थे, लड़के थे, लेकिन किसी भी लड़के ने उनका ख्याल रखना, उनका खर्चे उठाना, उनकी जिम्मेदारी किसी ने नहीं ली। तो वो दोनों मियाँ बीवी एक किराए के कमरे पर रहते थे, और बड़े मियाँ जो है कुछ कमा लिया, कुछ काम कर लिया तो गुजारा चल जाता था। फिर वो बीमार पड़ गए तो मैं और हमारे और भी लोग जो बेचारे खिदमत करते हैं गरीबों की, बूढ़ों की, बेसहाराओं की, वो उनकी मदद कर दिया करते थे। उनका गुजर बसर चल रहा था। फिर क्या हुआ कि उनकी बीवी का इंतकाल हो गया, ये भी बीमार रहने लगे। तो वो जो बीवी थी इनकी और ये दोनों मियाँ बीवी मिलके कुछ कर लिया करते थे। फिर क्या हुआ कि उन बड़े मियाँ का नवासा जो है वो अपने नाना को उठाकर अपने घर ले गया कि नाना मैं आपकी खिदमत करूँगा। अब जब हम उनके यहाँ गए, उस किराए के मकान पर जहाँ ये रहते थे, तो वो हमें मिले नहीं। तो हमने लोगों से पता किया, लोगों ने बताया कि अब तो उनका नवासा उनको उठा के ले गया है, वो नवासे ही के यहाँ है, बीमार है बहुत, अब तो उठ भी नहीं पाते हैं। तो हम एड्रेस लेकर पता करते करते नवासे के घर पहुँचे। जब नवासे के घर पहुँचे तो वो बड़े मियाँ ने हमें पहचान लिया और गले लगाया, सर पे हाथ फेरा, प्यार किया। उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई, उठ के बैठ गए, कहने लगे, उनकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। और मैंने फिर उनसे खैरियत ली, उनकी खैरियत मालूम की। लेकिन इस मौके पर 2 चीज़ों ने मुझे बहुत जो है ना हैरान किया। दिल से दुआएं उनके लिए, उन 2 लोगों के लिए मेरे दिल से दुआएं निकली। एक तो उनका नवासा, यानी आप अंदाज़ा कीजिए कि जो खुद की औलाद है उसने छोड़ दिया, लेकिन नवासे ने अपने घर पर रखा हुआ है। वही उनकी दवा का खर्चा उठाता है, वही उनकी देखभाल करता है, वही उनकी पूरी केयर करता है। और नवासे से ज़्यादा नवासे की जो बीवी है वो काबिल तारीफ़ है, क्योंकि इस मौके पर जबकि खुद आदमी इतना मालदार ना हो, है ना, 3-4 बच्चों का खर्चा खुद जो है मजदूरी कर रहा है आदमी, है ना, उसके बाद फिर बहू जो है ना वो शौहर के नाना की देखभाल कर रही है। तो सबसे ज़्यादा काबिल तारीफ़ वो औरत भी है, क्योंकि अगर औरत हंगामा करे, औरत अगर फजीता करे, औरत अगर मुसीबत डाल दे कि मैं इसकी खिदमत क्यों करूंगी, है ना, क्योंकि शौहर तो भाई काम से बाहर जा रहा है ना, उसके बाहर जाने के बाद उस बड़े मियाँ की देखभाल कौन कर रहा है, वो बीवी तो कर रही है ना उसकी। तो वो भी बड़ी काबिल तारीफ। अल्लाह ताला ऐसी बीवियाँ सबको अता फरमाए, और ऐसा खिदमत का जज्बा जो है ना हर बहू के अंदर, हर औरत के अंदर, हर लड़की के अंदर अल्लाह ताला पैदा फरमाए। मुझे बड़ी खुशी हुई कि बताइए जब औलाद ने साथ छोड़ दिया, रिश्तेदारों ने साथ छोड़ दिया, पोते भी होंगे, है ना, पोतियाँ भी होंगी, और भी बहुत सारे ख़ानदान में कितने लोग होते हैं, लेकिन सब ने जब साथ छोड़ दिया तो ये नवासा जो खुद मजदूरी करता है ना, खुद मजदूरी करता है,
بیوی بھی مزدوری کرتی ہے اور کوئی اتنا عالیشان مکان نہیں ہے, روزی روٹی چل رہی ہے اللہ کے فضل و کرم سے, اس کے باوجود یہ دونوں میاں بیوی, چلو ایک تو سمجھ میں آتا ہے کہ بھیا ان کے یہ نانا ہے, لیکن شوہر جو بیوی ہے اس کے تو آج کل تو لوگ, آج کل کی جو عورتیں ہیں وہ خاص ساس سسر کی خدمت کرنے سے جی چراتی ہیں. ارے آج کل تو اپنے ماں باپ, جو ماں باپ کی جو سگی اولاد ہے اس نے ماں باپ کا ساتھ چھوڑ دیا, تو پھر یہ آپشن بنتا ہے نا کہ یار آبجیکشن عورت لے لیتی ہے کہ تم کون ہوتے ہو, جب عورت اولاد نے ساتھ چھوڑ دیا تو تم کون ہوتے ہو سارا دینے والے, تمہیں کیوں مار پڑ رہی ہے کہ تم سارا ان کا خرچہ اٹھاؤ. وہ چار وہ بھی تو اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہ رہے ہیں, جب ان کو ان کی فکر نہیں ہو رہی تو تم کون ہوتے ہو. لیکن قابل مبارکباد ہیں, قابل تعریف ہے. میں بیان نہیں کر سکتا کہ ان دونوں میاں بیوی جو اپنے نانا کی خدمت کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے گا, اور ایسا اجر عطا فرمائے گا جس کو میں اپنی زبان سے نہیں بیان کر سکتا. میں نے اس موقع پر جو کہا وہ آپ لوگوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ برکت کی تلاش میں تم پھرو پوری دنیا میں, لیکن اگر آپ کے بوڑھے ماں باپ ہی آپ سے پریشان ہو, اگر آپ اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت نہیں کر پا رہے ہو, اگر آپ اپنے بوڑھے ماں باپ کا سہارا نہیں بن پا رہے ہو, اگر آپ اپنے بوڑھے ماں باپ کو 2 وقت کی روٹی سکون کے ساتھ نہیں دے پا رہے ہو, اگر بیماری میں تم ان کی خیریت نہیں لے پا رہے ہو, ان کا چشمہ ٹوٹ جائے تو ان کا چشمے کی فکر نہیں کر پا رہے ہو, میں کہتا ہوں دنیا کے کسی کونے میں بھی چلے جاؤ, حج کر لو, عمرے کر لو, تہجدیں پڑھو, لیکن اگر تم نے اپنے ماں باپ کی خدمت بڑھاپے کے عالم میں نہیں کی تو میں کہتا ہوں یہ ساری عبادتیں بیکار ہو جائیں گی, یہ حج اور عمرے لپیٹ کر منہ پہ مار دیے جائیں گے. اور یہ حدیث سے ثابت ہے. اللہ کے نبی نے کیا ارشاد فرمایا تھا, کیا فرمایا تھا حضور نے کہ جبرائیل میرے پاس آئے, رمضان کا مہینہ, مسجد نبوی, جمعے کا دن ہے نا, حضور نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا, فرمایا آمین, دوسری پر قدم رکھا, فرمایا آمین, تیسرے پر قدم رکھا, فرمایا آمین. جب صحابہ اکرام نے نماز کے بعد اس آمین کی وجہ پوچھی تو حضور نے یہ وجہ بیان فرمائی کہ حضرت جبرائیل آئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بد دعا فرمائی کہ ہلاک اور برباد ہو جائے وہ شخص جو بڑھاپے کے عالم میں ہے نا اپنے ماں باپ کو پائے, بوڑھے ہو گئے ماں باپ اور وہ ان کی خدمت کرا کر اپنی مغفرت اور اپنی بخشش نہ کرا سکے, ہلاک اور برباد ہو جائے. حضور نے اس پر فرمایا آمین. اب مجھے آپ بتاؤ کیا وہ شخص, اس شخص کی دنیا اور آخرت بن سکتی ہے جس کی آخرت تباہ اور برباد ہو جائے؟ اللہ کے نبی نے آمین فرمایا. بد دعا دینے والے کون؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام. آمین کہنے والے کون؟ پیغمبروں کے سردار. دن کون سا؟ جمعے کا دن, تمام دنوں کا سردار, رمضان کا مہینہ. آپ اندازہ کیجئے جس کی آخرت برباد, جس کو نبی کی بد دعا لگ جائے, دنیا میں وہ برکت پا سکتا ہے؟ نہیں پا سکتا. میں نے ایسے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ ان کے ماں باپ کی خدمت باہر کے لوگ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ اپنی دنیا میں مگن ہوتے ہیں. میں نے ایسے بھی لوگوں کو دیکھا ہے کہ بوڑھے ماں باپ جو خود کے ان کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے اور باہر جا کے صدقہ کر رہے ہیں, باہر جا کے خیرات کر رہے ہیں, باہر جا کے جو ہے نا وہ غریبوں کی مدد کر رہے ہیں. ایسی مدد, ایسی نفلی عبادت جو اپنے بوڑھے ماں باپ کو اگنور کر کے کی جائے, کوئی فائدہ نہیں ہے. تو برکت آپ کے گھر میں موجود ہے, آپ کے دادا کی شکل میں, آپ کے نانا کی شکل میں, آپ کی دادی اور نانی کی شکل میں, ہے نا. ان اپنے, اور اگر کسی کے دادا دادی والدین نہیں ہیں تو آپ کے گھر خاندان میں جو بزرگ ہو خدمت کرو. یہ جو بزرگ, یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں آپ کے گھر میں نا, آپ کے باپ آپ کے سامنے بوڑھے ہیں, خوش ہونا چاہیے آپ کو کہ میں بڑھاپے کے عالم میں اپنے والدین کو پا رہا ہوں, میرے پاس اپورچونٹی ہے کہ میں ان کی خدمت کر کے برکت حاصل کر سکتا ہوں. اور یہ ایسی بڑی برکت کا بھنڈار ہے آپ کے بوڑھے ماں باپ کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے. اگر دنیا کے سارے تعویذ کرنے والے باباؤں کو آپ اپنے گھر میں لے آؤ نا تو برکت نہیں آئے گی جتنی برکت آپ اپنے والدین کو اگر ایک دودھ کا کلڑ بھی لا کے پلا دو گے نا 20 روپے والا, تو وہ پی کے جو وہ دعائیں دیں گے اس سے اتنی برکتیں آپ کو حاصل ہو جائیں گی جو مزاروں پر حاصل نہیں ہوں گی, جو تعویذ اور نقش لگانے سے حاصل نہیں ہوں گی. خدا کی قسم آپ کو جتنی برکتیں چاہیے, برکتوں کا سمندر آپ کے بوڑھے ماں باپ ہیں جو آپ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہم انہی بوڑھے ماں باپ کو اگنور کر کے برکتیں تلاش کر رہے ہوتے ہیں, نقش لگا کے برکتیں تلاش کر رہے ہوتے ہیں, مزاروں پر جا کے چادریں چڑھا کے بزرگوں سے حضرت دعا کیجئے گا, کوئی فائدہ نہیں ہے ایسی دعاؤں کا. تو میں نے ان دونوں کو, میاں بیوی کو مبارکباد دی اور میں نے کہا کہ آپ کے گھر میں جو یہ آپ کے نانا ہیں اور جن کی آپ خدمت کر رہے ہو, آپ یقین مانیے کہ اللہ اور اللہ کے رسول اس سے اتنا خوش ہوں گے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. آخرت کے میدان میں انہی بوڑھے ماں باپ کی جو اولاد ہے نا,
وہ تمنا کریں گے کہ کاش ہم نے ان کی خدمت کر لی ہوتی، اور افسوس کریں گے کہ ہائے ہائے ہم نے تو دنیا میں اپنی جہنم تیار کر لی۔ اسی لیے میں آپ لوگوں سے بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ برکت کی تلاش میں کہیں مت پھرو، بوڑھے والدین کی خدمت کرو، یا گھر میں جو آپ کے دادا ہوں، نانی ہوں، نانا ہوں، دادی ہوں، خدمت کرو اپنے بزرگوں کی۔ خدمت سے خدا ملتا ہے۔ پھر یہ خدمت جب اپنوں کی ہو، جیسے صدقہ اور خیرات جب اپنے پر ہو تو ڈبل اجر ملتا ہے، ایسے ہی خدمت اور خیال رکھنا یہ جب اپنوں کا ہو تو اس پہ بھی ڈبل اجر ملتا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ آج ہمارے بوڑھے ماں باپ ہمارے سامنے ہوتے ہیں اور ہم ان کی کوئی فکر نہیں کر پاتے۔ یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم اور آپ جاگیں اور تھوڑی سی فکر کریں، اور جو صحیح ڈائریکشن ہے برکت حاصل کرنے کی، جو صحیح طریقہ ہے اس طریقے کو فالو کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔